اچھی نہیں والی، وہ تو اچھی لیے چھو گیا ہے مالش، تو وہ اچھی لیے چھو گیا آج. نو یہ والا موچ ہے، اور یہ اس کے گندے بہن بھائی پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، گھر ڈال رہے ہیں، اس کو گچھا ہو گیا ہے. ہرش ہاں کیا مسئلہ ہے، پھر اینگری ہو رہی ہو؟ ہیں منہ ہے تمہارا اینگری ہونے والا اتنا چھوٹا سا. گڈی چڑ گڈی چڑ گڈی چڑ مر تمہارا مر تمہارا نو اینگری فیس، نو angry these.